نحمد ون صلی اللہ رسول الکریم اما بعد اللہ صلی اللہ محمد و ولا علیہ و صحابی اجمائین ولا اقول لكم اندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول انی ملک اور میں تم سے یہ نہیں کہتا نو علیہ السلام فرمانے ہیں اور میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں اور نہ میں غیب جانتا ہوں اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ بے شک میں ایک فرشتہ ہوں بھائی اس میں نا انبیاء علیہ السلام سے یہی تین باتیں کہیں گئی ہیں اور انہوں نے اپنی قوم کو یہی کہا ہے کہ تم جو ہمارے متعلق مطلب گمان کرتے ہو کہ ہمارے پاس اللہ کے خزانے ہیں یا ہمیں غیب کا علم ہے یا ہم فرشتے ہونے چاہیے تو میں فرشتہ نہیں ہوں تو آج ہم ان کے صرف ایک دعوے کا ذکر کر کے بات کریں گے بات یہ ہے کہ نو علیہ السلاط والسلام السلام نے فرمایا کہ ولا عالم الغیب کہ میں غیب نہیں جانتا کوئی نبی کوئی ولی کوئی مخلوق علم غیب نہیں جانتی غیب کا علم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کے پاس ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی غیب کا علم جو ہے وہ نہیں جانتا اور یہاں پر ایک بات سمجھ لیجیے ایک ہوتا ہے لغوی علم غیب اور ایک ہے اصطلاحی علم غیب آج ہم انشاءاللہ فیصلہ کون بحث کریں گے علم غیب اور لا جواب بحث کریں گے اور اس انداز میں گفتگو کریں گے کہ ان باتوں کا توڑ ہے ہی نہیں کیونکہ ہماری ویڈیو تیار ہو رہی ہے اور ہم چیلنج کرتے ہیں ادب کے ساتھ طالب علم بن کر طالب علم بن کر جہاں تک یہ ویڈیو پہنچے کہ ان باتوں کا جو ہم اب کرنے لگے اس کا جواب ہے ہی تو بات ہم کر رہے تھے ایک ہوتا ہے لغوی علم غیب اور ایک ہوتا ہے اصطلاحی علم غیب اصطلاحی علم غیب ادھر مراد ہے لوگ بھی نہیں غیب کسے کہتے ہیں چھپی ہوئی چیز کو جاننا حیرت انگیز یہ جملہ ہے میرا کہ اللہ تعالی کی ذات پاک کو بھی غیب کا علم نہیں ہے ہے نا حیرت انگیز بات لگوی انداز میں کیا مطلب غیب کہتے ہیں چھپی ہوئی چیز کو غیب کسے کہتے ہیں چھپی ہوئی چیز دیکھیے ہم مسجد میں بیٹھے ہیں نا جو یہ محلے میں ہو رہا ہے وہ ہم سے چھپا ہوا ہے یہ زمین کے نیچے پانی ہے وہ ہم سے چھپا ہوا ہے تو کیا جس طرح ہمارے سامنے یہ چھپا ہوا ہے اللہ کے سامنے بھی چھپا ہوا ہے نہیں اللہ کے سامنے تو ظاہر ہی ہے یہ محلے والے ہی گلی میں جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کے سامنے ظاہر زمین کے نیچے جو کچھ ہے اللہ کے سامنے ظاہر اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر یہ چھت ہے تو اللہ تعالیٰ کی نگاہ پاک چھت چھت روک سکتی ہے تو معلوم ہوا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہم چھپے ہوئے ہیں کوئی چیز اللہ کے سامنے چھپی ہوئی ہے ہی نہیں جب چھپی ہوئی ہے ہی نہیں تو غیب کسے کہتے چھپی ہوئی چیز کو تو معلوم ہوا کہ اللہ کو غیب ہے ہی نہیں کیونکہ اللہ کے سامنے تو سب ظاہر ہی ظاہر ہے کوئی چیز چھپی ہوئی ہے ہی نہیں تو پھر ہم یہ کیوں کہتے ہیں اللہ کو غیب کا علم ہے وہ ہمارے اعتبار سے یعنی کہ مخلوق میں سے جس کے سامنے کوئی چیز چھپی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتے ہیں ہمارے اعتبار سے ورنہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ظاہر ہی ظاہر دیکھیے گھر میں جو کچھ اور ہے ہمارے گھر والے جانتے ہیں تو گھر والوں کے سامنے وہ ظاہر ہے ہمارے لیے وہ چھپی ہوئی ہے اور گھر والوں کے لیے یہ مسجد کا ماحول کیا ہے چھپا ہوا ہے چھپا ہوا ہے نا لیکن اے ہمارے لیے ظاہر ہے تو اللہ کے نزدیک دونوں ظاہر ہیں تو پھر لغوی اعتبار سے اللہ کو غیب کا علم ہے ہی نہیں اب آ جاتے ہیں پھر یہ کیوں کہتے ہیں کہ اللہ ہی کو غیب کا علم ہے اسے کہتے ہیں اصطلاحی اصطلاحی علم غیب یہ اصطلاح کا مطلب ہے یہ کہ اس کا خاص مفہوم ہے اس کا خاص مین ہے جیسے سلاد سلاد کا مطلب ہوتا ہے دعا لیکن جب ہم سلاد کا لفظ دین میں بولیں گے اسلام میں بولیں گے تو مراد ہوگی یہ پانچ وقت نماز اسی طرح اصطلاحی مفہوم یہ ہے کہ جو علم بغیر واسطے بغیر سبب بغیر وسیلے بغیر ذریعے کے آئے اسے علم غائب کہتے ہیں پھر سنے میں نے کیا کہا اسی پر سارا مدار ہے بات کا محور ہے جو علم بغیر واسطے بغیر وسیلے بغیر سبب بغیر ذریعے کے آئے اسے کہتے ہیں علم غیب اب دیکھیے نبی علیہ اللہ والسلام السلام کو کس نے بتایا آپ کہیں گے جبرائیل علیہ و والسلام نے تو جبرائیل علیہ و السلام ذریعہ بن گئے کہ نہ بنے سبب ذریعہ واسطہ بن گئے تو پھر نبی علیہ اللاط والسلام کو تو غیب کا علم نہ رہا کیونکہ علم غیب کی کیا تاریخ ہے بغیر سبب بغیر وسیلے بغیر واسطے کے آئے اچھا علیہ جبراہلام کو خود بخود نہیں ان کو اللہ نے بتایا ٹھیک ہو گیا اچھا اب ایک دم اللہ تعالیٰ کی طرف چلے جائیں اللہ تعالی کے علم کا ذریعہ سبب وسیلہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کو کسی اور نے بتایا نہیں تو اللہ تعالیٰ کا علم کسی ذریعے کسی سبب وسیلے کا محتاج نہیں ہے تو بس اللہ ہی کو غیب کا علم ہے جس کو بھی کسی ذریعے واسطے سبب کے ساتھ علم ہو اسے غیب کی خبر کہتے ہیں امبا غیب اطلاع غیب اظہار غیب تین الفاظ بولے اللہ تعالیٰ نے مخلوق کے لیے اظہار اللغیب اطلاع غیب امبائے غیب, امبائل غیب. کیونکہ یہ تینوں ذریعوں کے ساتھ آئے ہیں واسطے کے ذریعے آئے ہیں لیکن علمِ غیب علم اور غیب اکٹھا کسی مخلوق کے لیے آیا ہو قرآن مجید میں ثابت کرے چیلنج،, چیلنج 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 ہے ہی نہیں بلکہ پیچھے لا لگا ہوا ہے کل لا عالم علم بھی ہے غیب بھی ہے اکٹھا بھی ہے پیچھے لا لگا ہوا ہے کہہ دیجئے میں غیب کا علم نہیں جانتا کیا مطلب مجھے بغیر ذریعے بغیر سبب واسطے کے غیب کا علم مجھے کہ مجھے واسطے کے ذریعے خبر آتی ہے اطلاع مجھے غیب علم غیب ہے ہی نہیں کیونکہ علم غیب کہتے ہیں کسے ہیں جو بغیر واسطے کے آئے مجھے تو جبرائیل نے بتایا مجھے تو اللہ نے بتایا مجھے تو خواب میں اللہ نے بتایا میرا تو ذریعہ ہے جب میرا ذریعہ ہے تو مجھے تو غیب کا علم نہ نہ ہوا غیب کا علم وہ اللہ کو جس کا علم ذریعہ کا محتاج نہیں یہاں تک میں بات سمجھا پایا تو نبی علیہ السلام کو ابھی ذریعہ ہے تو آپ کو بھی غائب کا علم نہ رہا ہاں اطلاع الغب ہے اور دھوکہ یہ دیتے ہیں اطلاع غیب اظہار اللغیب کو علم غیب کہتے ہیں اب بات تو پھر لفظی رہ گئی کیونکہ وہ بھی کہتے ہیں جو اس بات کے قائل ہے نا کہ آپ کو غائب کا علم ہے چاہے وہ لفظی طور پر غلط بولتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں اسے ہم کہتے ہیں عطائی ذاتی کہتے ہیں ایک قطرے کا بھی کسی کو علم غیب مانے تو وہ کافر تو یہ پھر ذاتی علم تو اللہ کو ہے جو بغیر سبب بغیر ذریعے کیا ہوا تو پھر کیا ہوا یہاں تک لفظی بحث رہ گئی کیونکہ ہم نے بھی علم غیب کی تعریف ذاتی کر دی عطائی تو کی نہیں وہ بھی کہتے ہیں علم غیب جو ہے وہ ذاتی اللہ کو ہے اتائی جو ہے نبی علیہ السلام وسلام کو ہے غلطی انہوں نے یہ کی کہ اتائی کو علم غیب کہہ دیا حالانکہ اتائی کو امبائل غیب کہتے ہیں ٹھیک ہے تو اب پھر آگے بات آ گئی اب پھر اختلاف کیا ہے جو اتنا شدید ہو گیا وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا توبہ نوز باللہ ہم اللہ تعالیٰ کے برابر نبی علیہ السلام کو علم غائب نہیں مانتے اللہ کا علم سمندر اللہ کے علم کے مقابلے میں نبی علیہ السلام کا علم قطرہ یعنی کہ اللہ کا علم اگر سمندر ہے تو نبی علیہ السلام کا علم جو ہے وہ کیا ہے قطرہ تو برابری کا تو سوال نہیں ٹھیک ہے ہاں اب اختلاف یہ ہو گیا وہ کہتے ہیں کہ قیامت تک کا علم آپ کو دے دیا گیا ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ جتنا اللہ تعالیٰ بتا دے اتنی خبر ہوتی ہے اگر نہ بتائے تو نہیں ہوتی یہ ہے لو جی یہاں پر آ کر تنقید ہو رہی ہے تنقید سمجھتے ہیں نا اب مسئلہ بالکل ہم اور قریب کرنے ہیں یوں میں مثال دوں گا اس کو سمجھانے کے لیے ایک گلاس ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے علم غیب ڈالا اور وہ علم غیب مطلق نہیں سارا نہیں بلکہ قیامت تک کا علم پڑھ یعنی کہ پرندے نے پڑھ بھی ہلانا ہے نا وہ بھی آئے گا نا قیامت تک تو وہ اللہ تعالی نے اس گلاس میں ڈالا اور وہ نبی علیہ السلام نے پی لیا اور آپ پر قیامت تک کی ہر چیز ہر چیز روشن ہو گئی ہم یہ کہتے ہیں نہیں ایسا نہیں ہے یہ آپ کی بات ٹھیک ہے یہ بھی اتائی یہ بھی اتائی لیکن جتنا اللہ تعالیٰ نے بتا دیا اتنی خبر ہے نہیں بتایا نہیں خبر ما کانا و ما یکونو کا علم آپ کو نہیں ہے بات میں سمجھا پا رہا ہوں کہ نہیں پھر سمجھ لیں ایک ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں مطلق علم اللہ کی ذات کو ہے یہ تو شرک ہو گیا یعنی کہ ہم نہیں مانتے ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے علم کے مقابلے میں نبی علیہ السلام کا علم کیا ہے قطرہ ہے اور اللہ کا علم سمندر اور نبی علیہ السلام سلام کا جو اب ہو چکا ہے جو ہو رہا ہے اور قیامت تک جو ہوگا اس کا بھی نبی علیہ السلاطلام کو اللہ تعالیٰ نے علم جو ہے وہ دے دیا ہے وہ دے دیا ہوا ہے اور ہم کیا کہتے ہیں نہیں ہم کہتے ہیں جتنا اللہ تعالیٰ بتا دے اسے غیب کی اطلاع کہہ لے اتنا علم ہے باقی نہیں علم اب اس کے لیے ہم تین چار باتیں کر کے بات کو سمیٹ دیتے ہیں پہلی بات آزمائش امتحان اللہ نے نبیوں کا بھی لیا ہے ہمارے نبی علیہ السلام کا بھی لیا ہے اور آزمائش سے درجے بلند ہوتے ہیں اور بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جتنا اللہ تعالی نے کی راہ میں مجھے ازمایا گیا میری آزمائش آئی ہے اتنی کسی کی نہیں آئی ٹھیک ہے اب دیکھیں دو وقت کے لیے ہم ایک وقت کے لیے فرض کر لیتے ہیں کہ نبیوں کو غیب کا علم پہلے سے پتا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے سب کچھ پہلے سے بتا دیا تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام سلاط کو آگ میں گرایا جانے لگا یا انہوں نے اپنے بیٹے پر چھوڑی رکھی تو ہم فرض کر لیتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام و کو غیب کا علم تھا تو پھر تو ہر بندہ ہی اپنے بیٹے پر چھوڑی چلا دے گا اسے پتہ میرے بیٹے نے بچ جانا ہر بندہ ہی آگ میں کود جائے گا اسے پتہ ہے میں نے بچ جانا ہے تو اب دو باتیں ہیں ادھر بڑا غور طلب مسئلہ ہے غور طلب اس مقام پر میں آپ کو ٹھہرا آ رہا ہوں یہ دیکھیں ابراہیم علیہ وام کو غیب کا علم ہے مان لی آگ میں ان کو پھینکا جانے لگا ہے ان کو کل کی خبر ہے تو ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ میں آگ سے بچ جاؤں گا تو پھر امتحان رہتا امتحان رہتا تو یا تو آزمائش مانو تو پھر علم غیب نہیں رہتا علم غیب مانو تو امتحان نہیں رہتا اور بل اتفاق ہی امتحان تھا دوسری بات حضرت اسماعیل اصلاط و پر چھوڑی چلائی ہم دو منٹ کے لیے مان لیتے ہیں کہ آپ کو غیب کا علم ہے ہے تو پھر امتحان نہیں رہتا امتحان رہتا امتحان نہیں رہتا اور اگر یہ کہا جائے کہ غیب کا علم نہیں یعنی کہ آپ کو نہیں پتا تھا کہ میرا بیٹا بچے گا یا نہیں تو پھر آزمائش ہو جاتی ہے تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ آزمائش تھی اس کا جواب اب آپ مجھے بتائیں है? है ہی نہیں। آگے چلیں نبی علیہ السلام قرآن مجید کا نزول ہوتا تھا وقفے وقفے سے آپ کو تو پہلے پتا تھا یہ قرآن اوپر ہے یہ نازل یہ یہ آیات آنی ہے تو جبرا علیہ السلام وہی لاتے تھے آپ جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کرتے تھے کہ میں بھول نہ جاؤں بھئی آپ کو تو سب کچھ علم تھا تو قرآن مجید کا نزول ہونا تدریج آہستہ آہستہ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کو کل کی خبر نہیں تھی ماں کانا و ماں یکونو نہیں تھا کیونکہ اس میں قرآن بھی آتا ہے ہاں احمد رضا خان بریلوی وہ زیادہ بڑے ادب کے ساتھ وہ کہتے ہیں جب قرآن مکمل ہوا ہے پھر وہ غیب کا معاملہ بھی مکمل ہوا ہے تاکہ سوال ہی نہ اٹھے انہوں نے بڑی ویسے ہوشیاری دکھلائی ہے لیکن اس کا بھی جواب ہے اس کے بعد بھی ایسی احادیث ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کو نہیں علموہت اچھا اس سے بھی زبردست بات سوال اصول فقہ کا کیا نبی علیہ صلی اللہ علیہ اجتہاد کر سکتے تھے کہ نہیں کہ صرف وہی کے پمند تھے اگر آپ کہیں کہ اجتہاد کر سکتے تھے اور اجتحاد میں آپ سے بھی خطا ہو سکتی ہے اور ہوئی بھی ہے جنگ بدر میں آپ نے قیدی کو قیدیوں کو چھوڑ دیا کہ نہیں چھوڑ دیا اور اللہ کا حکم کیا تھا اللہ کی رضا کیا تھی کہ ان کو قتل کیا جاتا تو اجتہاد کیا کہ نہیں کیا, کیا یعنی کہ نبی علیہ السلام اجتحاد اجتہاد کرتے تھے اور اجتہاد علم غیب جس کو ہو اسے اجتہاد کی ضرورت ہی نہیں اصولی بات ہے اصلی یا تو مانے فکہ کا انکار کریں کہ نبی علیہ السلام اجتحاد نہیں کرتے تھے استمبات نہیں کرتے تھے یہ اتنے دلائل ہیں کہ آپ سو فیصد ان کی بات غلط ثابت ہو جائے گی کہ نبی علیہ السلام اجتحاد بھی کرتے تھے استمباد بھی کرتے تھے اور بعض اوقات آپ کے اجتہاد میں خطا ہو جاتی تھی پھر اللہ تعالیٰ وہی نازل کر کے اس اجتحاد کی اصلاح فرما دیتے تھے اور یہی فرق ہے اے اماموں میں اور نبیوں میں کہ امام اگر اجتحاد کرے تو وہ خطا کر سکتا ہے اور خطا پر قائم بھی رہ سکتا ہے اور نبی کے اجتہاد میں یہ فرق ہے کہ نبی اگر اجتحاد کرے یعنی کہ اجتحاد سمجھتے ہیں نا قرآن وی اس بور و فکر کر کے کوئی رائے قائم کرے تو وہ اگر خطا کرے تو اللہ وہی نازل کر دے جیسے میں نے جنگ بدر کی مثال موٹی سی دے دی کہ آپ نے ابو بکر یہ کیا کرنا چاہیے ان قیدیوں کے بارے میں ابو بکر نے کا چھوڑ دو نے قتل کر دو. نبی علیہ السلام نے بدر کے قیدیوں کو اجتہاد کرتے وہی نہیں آئی تھی اگر وہی آ جاتی تو تو اللہ فیصلہ ہو جاتا اور آپ مشورہ کیا کرتے تھے کہ نہیں تو مشورہ کرنے اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کو غیب کا علم نہیں تھا کیونکہ آپ اجتہاد کرتے تھے پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ میں کہ ایسے علم سے پناہ طلب کرتا ہوں جو نفع نہ دے جو نفع نہ دے اب اس کا مطلب ہے اگر علم غائب ہو تو علم غائب میں ایسے علم بھی آتے ہیں نا جو نفع والے نہیں ہیں تو آپ تو پناہ طلب کر رہے ہیں اپنا طلب کر رہے ہیں تو آپ کو ہوگا وہ علم نہیں ہوگا پھر دو باتیں کر کے اپنی بالکل بات کو سمیٹ دیتے ایک یہ ہے سورہ یاسین یہ لوگ بڑا پڑھتے ہیں سورہ یاسین ان کو تو اب یہ مزاروں پر پڑھ پڑھ کرنا یاد ہو چکی ہوگی ادھر یہ قرآن مجید کی آیت ہے وما عَلَّمْنَا نا وَمَا وما یم ہم نے ہم اللہ فرما رہے ہیں ہم نے آپ کو شعر و شاعری کی تعلیم دی نہیں یہ کہتے ہیں نا جو کچھ دیا اتائی ہے اللہ نے دینا ہے نا تو اللہ نے تو سکھایا ہی نہیں اللہ خود فرما رہے ہیں کہ ہم نے شعر و شاعری کی تعلیم آپ کو نہیں دی تو شعر و شاعری میں ماں کانا و ماں یکونو ہے یا نہیں ماں کانا وما یقین ہے اچھا یہ کہیں گے نہیں بعد میں سکھلا دیا وما یم بغیلا ہوا آپ کی شان کے لائق بھی نہیں ہے جو چیز اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ آپ کی شان کے لائق نہیں ہے وہ بعد میں کیسے سکھلا دیا یہ ہے فیصلہ کن بات یہ اس آئس کو حفظ کر لیں وما المنا اس وما یم بگی اور کہتے باز کا توجہ نہیں ہوتی جی پتا تو ہوتا ہے توجہ نہیں ہوتی تو لو جی توجہ والی بھی سن لے آپ فرماتے ہیں میں جا رہا ہوتا ہوں بخاری بسلم کی روایت کھجور پڑی ملتی ہے مجھے ٹکڑا کھجور کا اور اگر مجھے ڈر نہ ہوتا کہ یہ صدقے کی ہے تو میں اٹھا کر کھا لیتا ہوں مسلم کے الفاظ کہ اگر مجھے یہ ڈر نہ ہو کہ یہ صدقے کی ہے زکاة کی ہے کیونکہ نبیوں پر زکاة حرام ہے نا ان کے بچوں پر بھی اور ان کی آل پر بھی تو میں اٹھا کر کھا لیتا تو جسے غیب کا علم ہو اسے ڈر کس بات پتہ پتا ہے کہ بھی یہ زکات کی ہے یا نہیں کہتے ہیں امت کی تعلیم کے لیے امت کی تعلیم کے لیے آپ یہ فرماتے ہیں کہ میں کھا لیتا اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا تو میں اٹھا کر کھا لیتا مگر مطلب اللہ تعالیٰ کو بھی ڈر رہا ہے کہ یہ صدقے کی ہے کہ نہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تو غیب کا علم ہے اللہ فرما سکتے ہیں کہ مجھے پتا نہیں یہ زکات کی ہے کہ نہیں اللہ تو نہ فرما سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ کو غیب کا علم ہے اب توجہ بھی ہے کہتے توجہ نہیں ہوتی توجہ بھی ہے توجہ پوری مرکوز ہے کھجور پر فرمایا میں اگر صدقے کی نہ ہوتی تو میں اٹھا کر اٹھا کر اس کو کھا لیتا اور وہ جو فیصلہ کن آیت مبارک کریم ہے کہ ولاؤ کن تو مسن یاد کہ علم غیب کے دو فائدے ہوتے ہیں ہمیشہ بلکہ دنیا کا نظام ہی نہیں چلتا اس لیے اللہ نے غیب کا علم اپنے پاس رکھا ہے کہ بندہ نفع حاصل کر لے اور نقصان سے جائے جسے بھی غیب کا علم ہوگا میں کل کا پتہ ہے کہ فلان جا جگہ جا کر ایکسیڈنٹ ہو جانا ہے یا فلاں ہاں حادثہ پیش آنا ہے یا یہ بلوچستان والا واقعہ ہوگا ہے انہیں پتا تھا کہ ہم گاڑی میں بیٹھیں گے تو ہم اس طرح توبہ نوز بلا بیر دردی سے ہمیں قتل کر دیا جائے گا تو وہ بچ جاتے نا تو فرمایا کہ اگر مجھے غیب کا علم ہوتا تو میں بہت ساری بلائیاں کٹیاں کر لیتا اور مجھے نقصان چھوتا بھی نہ مثلا تجارت میں نقصان بندے کو پتا ہے یہ چیز میں خریدوں گا مجھے نقصان ہو جائے گا وہ خریدے نا اور وہ فلان چیز کا ریٹ بڑھ جانا ہے اس کا بڑا فائدہ ہے فلاں منڈی میں جانا ہے ادھر چلا جائے گا بلکہ میں سمجھتا ہوں جس گیپ کا علم اگر مخلوق کو دنیا کا نظام چلتا ہی نہیں ہے پتہ ہے کہ بھی یہ دعا فائدہ نہیں دے رہی گیپ کا علم مجھے ہو گیا فلاں دعا فائدہ دے گی وہ جا کر کھالی شفا ہو گئی یار یہ فلان ڈاکٹر پتہ ہے مجھے اس کو تو اس کا علم ہی نہیں ہے بیماری کا اس کو ہے بلکہ مجھے تو پہلے سے پتا ہو کہ یہ بیماری لگنی ہے میں نے یہ دعا کھا لینی بلکہ غیب کا علم ہو تو سب گھر بیٹھے پروفیسر بن جائے سارے ڈاکٹر بن جائے سارے عالم بن جائے دنیا کا نظام چلتا ہی نہیں ہے بھائیو آپ خود غور کریں اگر ہر ایک کو غیب کا علم حاصل ہو جائے تو ہر کوئی پروفیسر ہر کوئی ڈاکٹر ہر کوئی انجینئر ہر کوئی اپنے نقصان سے بچنے والا ہر کوئی اپنے نفع کو حاصل کرنے والا بن جائے یہی نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اگر مجھے غیب اگر ہوتا غیب کا علم مجھے تو میں ساری بلائیاں کٹھی کر لیتا مجھے نقصان چھوٹا نہ اصل میں جب اللہ تعالیٰ نے نقصان کرنا ہوتا ہے آپ کو خبر نہیں دیتے نقصان ہو جاتا ہے جس نقصان سے اللہ تعالیٰ نے بچانا ہو اللہ تعالیٰ خبر دے دیتے ہیں آپ بچ جاتے ہیں یہ ہے حرف آخر بات انشاءاللہ یہ آپ مکمل سنیں آپ کو فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے